السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جمعہ کے دن پانچ دعائیں پڑھنے کا اہتمام کیجئے۔ نمبر ایک، جو شخص جمعہ کے دن فجر سے پہلے تین بار استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو واتوب الیہ پڑھے گا، اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے اگرچہ سمندر کی جھاگ سے زیادہ ہوں۔ نمبر دو، جمعہ کی نماز کے بعد کا وظیفہ۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ جو شخص جمعہ کی نماز کے بعد اپنی جگہ سے اٹھنے سے پہلے 100 مرتبہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ پڑھے گا تو اس کے 100,000 گناہ معاف ہو جائیں گے اور اس کے والدین کے 24,000 گناہ معاف ہو جائیں گے۔ نمبر تین، جو شخص جمعہ کی نماز کے بعد 7 مرتبہ درود شریف اور 70 بار المعطی ہو اللہ پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کو مالدار بنا دیں گے۔ نمبر چار، جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد 80 کے گناہ معاف۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعہ کے روز عصر کی نماز کے بعد اٹھنے سے پہلے 80 مرتبہ یہ درود شریف پڑھے گا تو اس کے 80 کے گناہ معاف ہو جائیں گے اور 80 کی عبادت کا ثواب ملے گا۔ درود شریف یہ ہے، اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ نمبر پانچ، جمعہ کے دن مغرب کی نماز کے بعد عزت پانے کے لیے اللہ پاک کا صفاتی نام یا معز 41 مرتبہ جو شخص پڑھے گا، اللہ پاک اس شخص کو بے پناہ عزت سے نوازیں گے۔